سیدے والا منظور الکونین اور آپ کے ہیں سرکار دو عالم آپ کے ہیں حسنین آپ کے ہیں سرکار دو عالم آپ کے ہیں حسنین آپ کا ہے اللہ تعالی منظور الکونین آپ کا ہے اللہ تعالی منظور الکونین آپ کی تربت پر ہو مسلسل رحمت کی برسات آپ کی تربت پر ہو مسلسل رحمت کی برسات پائیں مراتب خلد میں بالا منظور الکونین اور اے عارف تا حشر رہے گا جاری ان کا فیض اے عارف تا حشر رہے گا جاری ان کا فیض مدحت کا پرنور حوالہ منظور الکونین مدحت کا پرنور حوالہ منظور الکونین جی مدحت کا بھرپور حوالہ منظور الکونین سبحان اللہ حاضرین محفل جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ میں زبیب مسعود شاہ کو آج یہ میرا اپنا ذوق محبت تو ان اشعار کے ساتھ دعوت دوں گا اور یقیناً آپ بھی تائید کریں گے کہ میں نے جو کچھ کہا ہے وہ درست کہا ہے بابا بابا پرکیف ہے کیا نغمگی و ساز زبیبی اچھا لگے تو ذرا سبحان اللہ اگر تائید کرتے ہیں تو سبحان اللہ کہیں نہیں کرتے تو سبحان اللہ پرکیف ہے کیا نغمگی و ساز زبیبی مسحور مسحور کیے جاتی ہے آواز زبیبی مسحور کیے جاتی ہے آواز زبیبی اور مصرے کو اٹھایا ہے قلعے پہنچے ہیں طیبہ مصرے کو اٹھایا ہے قلعے پہنچے ہیں طیبہ اللہ رے یہ رفت پرواز زبیبی اللہ رے یہ رفت پرواز زبیبی کیا حسن ترنم ہے تو کیا حسن تکلم کیا حسن ترنم ہے تو کیا حسن تکلم ہر شخص ہوا قائل اعجاز زبیبی ہر شخص ہوا قائل اعجاز زبیبی یوں تو ہیں ہزاروں میرے آقا کے ثنا خواں یوں تو ہیں ہزاروں میرے آقا کے ثنا خواں ہر ایک سے جدا ہے مگر انداز زبیبی ہر ایک سے جدا ہے مگر انداز زبیبی استاد بھی سید ہیں تو اجداد بھی سید استاد بھی سید ہیں تو اجداد بھی سید دیکھے تو کوئی نسبت و اعزاز زبیبی دیکھے تو کوئی نسبت و اعزاز زبیبی اور شہرت ہے تو مداحی ممدوح خدا سے شہرت ہے تو مداحی ممدوح خدا سے یہ فخر زبیبی ہے یہ ہے ناز زبیبی یہ فخر زبیبی ہے یہ ہے ناز زبیبی اور تابانی صورت سے یہ لگتا ہے کہ ہر پل تابانی صورت سے یہ لگتا ہے کہ ہر پل روئے شہ کونین ہے دمساز زبیبی روئے شہ کونین ہے دمساز زبیبی اور مقطع اس کلام کا آخری شعر اس کے ساتھ ہی زبیب مسعود شاہ صاحب کس اوج پہ جائے گا خبر کس کو ہے عارف کس اوج پہ جائے گا خبر کس کو ہے عارف اس شان سے ہوتا ہے جو آغاز زبیبی اس شان سے ہوتا ہے جو آغاز زبیبی گزارش کروں گا مائے ناز ممتاز مقتدر معتبر مداح رسول شہزادہ سید زبیب مسعود شاہ صاحب بخاری منتظر اللہ العالی سے کہ آپ ہمیں اپنے کلاموں سے اپنی نعتوں سے نوازیں نعرہ تکبیر